شیخ، میرا سوال قیامت کی نشانیوں سے ریلیٹڈ ہے. جی ایک حدیث ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ ایک وقت دور آئے گا جس دور میں لوگ جوتے کے فیتے سے بات کریں گے. تو کچھ لوگ ہیں جو اس کی مثال یوں لیتے ہیں کہ آج کے دور میں جو لوگ ایئر فون وغیرہ یوز کرتے ہیں تو جوتے کے فیتے سے مراد ایئر فون وغیرہ ہے. تو کیا یہ نہیں مثال بالکل غلط ہے؟ بالکل غلط ہے, اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. جو ہم ایئر فون استعمال کرتے ہیں یہ اپنی سہولت کے لیے کرتے ہیں, یہ ایک وسیلہ ہے بات کرنے کا, اور اس کے بہت سارے فوائد ہیں جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں اس پروگرام میں. تو اس کا کوئی تعلق نہیں ہے.